जनाब ज़बरबाज़ आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक तो आज मियां नवाज शरीफ के हवाले से बड़ा फ़ैसला जो सामने आया कल के, वो आ रहे हैं पाकिस्तान। 21 अक्टूबर को पाकिस्तान उनकी वापसी है। तो मियां नवाज शरीफ की शर्त एक ही थी, वो शर्त जब पूरी हुई तो उन्होंने पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया। वो शर्त थी कि इमरान खान जेल में भी हो, इमरान खान डिस्क्वालीफाइड भी हो। ये बात बहुत ज़्यादा होती थी, और अब आप देखें कि वो बात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई है कि मियां नवाज शरीफ एक ऐसे मौके पर पाकिस्तान आ रहे हैं कि जब इमरान खान जेल में भी हैं और डिस्क्वालीफाइड भी हैं। शायद इसी लेवल प्लेइंग फील्ड की इतने अरसे से बात की जा रही थी। और ये बड़ी हैरान कुन बात है कि जब मियां नवाज शरीफ के अपने छोटे भाई की यानी मियां शहबाज शरीफ की पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट थी, वो पाकिस्तान नहीं आए, उन्होंने पाकिस्तान आने की हिम्मत नहीं की। और उस वक्त चूँकि इमरान खान भी बाहर थे और डिस्क्वालीफाइड भी नहीं थे, शायद उनकी जो शर्त थी कि इमरान खान की डिस्क्वालिफिकेशन और उनके जेल में भेजे जाने के वाले से, वो जब पूरी हुई और जब उन्हें मज़ीद यकीन हो गया कि वो बाहर जल्दी नहीं आने वाले, चूँकि एक के बाद एक केस में उन्हें बुक कर लिया जाएगा, तो उसके बाद फिर मियाँ साहब ने पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया। अब नाज़रीन, इमरान खान साहब के हवाले से तो जिस तरह मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर बात की कि उनका साइफ़र केस के अंदर जेल के अंदर ट्रायल किया जा रहा है, उसमें दो वजूहात बयान की गई। एक तो इमरान खान साहब की सिक्योरिटी के लिए भी, क्योंकि वो तो 150 पिछले एक महीने में उनकी समातें पेशियाँ होती रही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। अगर वो इस केस के अंदर भी हो जाती तो कौन सा फ़र्क पड़ना था। पहले वो अपनी ज़ाती सिक्योरिटी में आते थे, जेल के अंदर पेश होते थे, अब तो वो पुलिस की सिक्योरिटी में उन्होंने पेश होना था। तो ख़तरात तो पहले की निस्बत अब उनके कम हो गए थे। नंबर 2, जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब की जान को भी ख़तरा है जनाब, उन्हें भी ख़तरा है। तो एक दिन जब खान साहब का केस सुनते हैं, बाकी दिन वो कहाँ बैठते हैं? 6 दिन, बाकी 6 दिन तो इसी अदालत के अंदर बैठते हैं। तो ये बड़ी अजीब और गरीब किस्म की दलील पेश की गई। मसला असल वही था कि पब्लिक आई से इमरान खान को दूर रखना है। अब जो मियाँ नवाज शरीफ वाला मामला जनाब, उस पर मैं दोबारा वापस आता हूँ कि एक बहस है कि मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं, क्या वो जेल जाएंगे या वो जाती उम्रा जाएंगे? इस हवाले से नाज़रीन, कानूनी माहिरीन का ये कहना है, उनकी राय ये है कि जितनी भी सहूलतकारी उनकी हो जाए किसी अदालत के अंदर से। वैसे तो आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नून लीग के बारे से जेलों पर इल्ज़ाम लगाती है कि जेलें उनकी सहूलतकारी कर रही हैं, नून लीग तहरीक इंसाफ पे इल्ज़ाम लगाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सहूलतकारी हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो एक बहुत ही मुतनाज़ा लफ्ज़, जो कि मैं स्क्रीन पर कह नहीं सकता, उस तरह का लफ्ज़ उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल कर दिया कि वो भी जनाब इमरान खान के बहुत ज़्यादा कोई चाहने वाले, और उसके लिए एक जो लफ्ज़ है वो एक गाली के बहुत करीब है, एक नाजायज़ लफ्ज़ के बहुत करीब है। आप खुद समझ गए होंगे कि बहुत ज़्यादा जो पीटीआई के क्लोज़ फॉलोअर्स के लिए वो वर्ड यूज़ किया जाता है, तो उनके लिए वो वर्ड यूज़ किया गया है, जो कि बड़ा नामुनासिब है। आपको अगर कोई उनके हवाले से कंडक्ट के पे कोई एतराज़ है तो आप जाएँ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, आप कोई एतराज़ फाइल करें उनके ख़िलाफ़, कंडक्ट पे उनके एतराज़ करने जाके। वैसे भी वो रिटायर हो रहे हैं, 16 को वो रिटायर हो रहे हैं। और ये जो हम खबर पहले देते थे आपको नाज़रीन के, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जब तक रिटायर नहीं होते तब भी मियाँ साहब नहीं आएंगे, तो उनकी सारी शराइत पूरी हो गई। अब तो कहते हैं ना कि सुंजियां अमन गलियां में मिर्ज़ा यार फिरे। इमरान खान जेल में, इमरान खान डिस्क्वालीफाइड, और जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी रिटायर हो जाएंगे, और कहीं से कोई मियाँ साहब को ख़तरा थ्रेट नहीं होंगी तो मियाँ साहब पाकिस्तान आके लैंड करेंगे। तो ये सारे मामला, थ्रेट से मुराद मेरी सियासी थ्रेट की मैं बात कर रहा हूँ या फिर लीगल थ्रेट्स की बात कर रहा हूँ। तो लीगल एक्सपर्ट से मेरी जो बात हुई वो ये बताते हैं जनाब कि मियाँ साहब पहले जब आएंगे तो ही विल हैव टू सरेंडर, वो पहले आके ख़ुद को कानून के हवाले करेंगे। केस उनका इस्लामाबाद की जो सेक्शन में चल रहा है, वैसे तो उनकी जो कस्टडी है वो अडियाला जेल के अंदर होनी चाहिए, लेकिन चूँकि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने लाहौर में लैंड करने का फ़ैसला किया है, तो वो लाहौर में उनकी लैंडिंग होगी। वहाँ नून लीग के काफ़िले जाएंगे उनका इस्तकबाल करने के लिए। एक फ़कीरुल मिसाल इस्तकबाल की तैयारियाँ PMLN की तरफ से हो रही हैं, और पूरे मुल्क से PMLN के जो लीडरान हैं वो इसी से, यानी मियाँ साहब की वापसी को ही नुक्ता आगाज़ बनाएंगे अपनी इलेक्शन कैंपेन का। यहीं से उनकी इलेक्शन कैंपेन किक ऑफ होगी पूरे मुल्क के अंदर, और उनकी वापसी के ऊपर एक बड़ा जुलूस, एक बड़ा काफ़िला लेके वो जाएंगे, मियाँ नवाज शरीफ को रिसीव करेंगे लाहौर एयरपोर्ट से। फिर कोई खिताब वगैरह भी उनका होगा। उसके बाद वो अपने सारी 2018 तक की जो परफॉर्मेंस है वो गिनेंगे, और अपने साथ होने वाले जुल्म जो है वो, जिसे वो जुल्म कहते हैं, वो जुल्म वो गिने जाएंगे जनाब सारे। और उसके बाद फिर वो आके अपने आप को कहेंगे जी पहले भी मैं आया था, मैंने आके अपनी बेटी समेत मैंने गिरफ्तारी दी थी, अब भी मियाँ नवाज शरीफ जो है वो जेल से नहीं डरता, वो गिरफ्तार होने के लिए आ गया। चूँकि मियाँ साहब को पता है कि चंद दिनों के अंदर अंदर ही, 1-2 रोज़ के अंदर ही उनकी बेल हो जानी है, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस उनकी हो जानी है, सज़ा उनकी मुअत्तल हो जानी है।
اب یہاں چیئرمین پی ٹی آئی والا معاملہ تو نہیں ہے کہ ایک کیس میں سزا معطل ہوگی تو دوسرے کیس کے اندر انہیں گرفتار کر لیا جائے گا، دھر لیا جائے گا، کیونکہ آج کل چیزیں جو حالات ہیں، جو مہربان ہیں وہ ان پہ ذرا زیادہ مہربان ہیں، ان کے حوالے سے ذرا فیوریبل ہیں. تو اس لیے جب وہ آئیں گے تو ان کی لینڈنگ کے بعد وہ تقریریں شکریریں ہوں گی، سارا کچھ ہوگا، پھر وہ جیل چلے جائیں گے. شاید کوٹ لکھپت جیل میں وہ جا کے گرفتاری دیں، وہاں جا کے گرفتاری ہوگی، وہاں سے انہیں منتقل کیا جائے گا اڈیالہ جیل، یا پھر خود وہاں سے وہ کہیں جی میں اڈیالہ جیل جا کے گرفتاری دے رہا ہوں. تو گرفتاری لیں گے، عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا، سسپینشن آف سینٹینس کی درخواست دائر کی جائے گی. اس درخواست کے اوپر ان کی سزا کو معطل کر دیا جائے گا. چونکہ مریم نواز کی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے سزا جو معطل ہوئی ہے، سزا معطل کیا ہوئی، مریم نواز کے حق میں فیصلہ ہوا، ان کی بریت ہوئی ہے. اسی بریت کو گراؤنڈ بناتے ہوئے میاں نواز شریف کی سزا سسپینشن کی درخواست دی جائے گی. پھر ٹرائل چلے گا، ٹرائل کے اندر آبویسلی وہ بری ہو جائیں گے. اور الیکشن ایکٹ کے اندر میاں نواز شریف ویسے ہی ان کی سزا جو ہے وہ نائلی 5 سال پہ محیط کر دی گئی تھی کہ 62(1)(f) کے تحت اگر کوئی نائلی جو تاحیات تھی پہلے، اگر آپ کی نائلی کی مدت اگر تاحیات ہے، یہ مینشن نہیں امیات جسے تاحیات سمجھا جاتا ہے، تو وہ نائلی آپ کی 5 سال تک تصور کی جائے گی. تو جناب اس پہ جسٹس منیب اختر کی بھی فیصلے موجود ہیں، آبزرویشنز بھی ان کی موجود ہیں ججوں کی مختلف، کہ اس حوالے سے نائلی کو آپ کسی کی تاحیات ختم نہیں کر سکتے. چونکہ یہ معاملہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہے، اسے سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ 62(1)(f) جو ہے وہ اہلیت کو بیان کرتا ہے، جو نااہلی ہے اسے 63 آرٹیکل بیان کرتا ہے. جو 62 آرٹیکل 62 ہے وہ کسی بندے کی رکن اسمبلی بننے کے لیے اہلیت کو بیان کرتا ہے. جو 63 ہے وہ بندے کی نااہلی سے متعلق ہے. تو کن کن شرائط پہ بندہ یعنی کہ نااہل بندہ تب ہوتا ہے جب وہ اہل ہوتا ہے، کسی سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے، وہاں سے وہ ڈسکوالیفائی ہوتا ہے، نااہل ہو جاتا ہے. پہلے ممبر ہونا اس کا ضروری ہوتا ہے، یعنی کہ ایک سٹنگ ممبر کے اوپر جو اطلاق ہوتا ہے وہ آرٹیکل 63 کا ہوتا ہے کہ جس کے تحت اسے ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے. اب 62 جو ہے وہ پیورلی 62(1)(f) کی بات کریں، جس کے تحت میاں نواز شریف صاحب نااہل ہیں. وہ اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ اس میں شرائط لکھی گئی ہیں 62(1)(f) کے تحت کہ مثلاً اب ایک بندہ تب تک ممبر اسمبلی نہیں بن سکتا اس کی جب اتنی اس کی ایج نہ ہو، اس کی جناب جو ہے وہ کسی کیس کے اندر سزا یافتہ نہ ہو. اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ 62(1)(f) کے تحت وہ اس کے زمرے میں فال کرتی ہیں. تو اگر آپ کسی سنگین جرم کے اندر، کسی کرپشن کیسز کے اندر اگر آپ نااہل ہوئے ہیں تو پھر آپ کی جو ہے یعنی اس میں اگر آپ کی کنوکشن ہوئی ہے تو پھر آپ اہل نہیں ہوتے الیکشن لڑنے کے. تو 62(1)(f) کے تحت چونکہ میاں صاحب کی نااہلی ہوئی ہے تو اس لیے یعنی نااہلی سے مراد ہے کہ وہ اس میں لکھا گیا ہے کہ بندہ اہل نہیں ہے الیکشن لڑنے کا، کہ اگر وہ کہیں سے سزا یافتہ ہو یا اس بندے کی ایج اتنی نہ ہو، یعنی ایج بتائی گئی ہے 25 سال سے کم اس کی ایج ہو، اور اس میں 6-7 اور شرائط اس میں بتائی گئی ہیں بندے کی. تو وہ ان شرائط کے اوپر بیسیکلی میاں صاحب پورا نہیں اترتے. تو اب جو ججز کی رائے بھی تھی کہ ان کے دوبارہ ممبر اسمبلی الیکٹ ہونے کے لیے، ان کے ایلیجبل ہونے کے لیے، ان کی نااہلی کو اہلیت میں بدلنے کے لیے الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر کے نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کر دینے سے کام نہیں چلے گا، بلکہ آپ کو 62(1)(f) کے تحت 62(1)(f) کے اندر آپ کو آئینی ترمیم کرنی پڑے گی. ترمیم کے لیے جو کہ نون لیگ کے پاس نمبر پورا نہیں تھا تو انہوں نے سب سے آسان ترین کام یہ کیا کہ الیکشن ایکٹ کے اندر کیا ہوتا ہے، ایکٹ کے اندر ترمیم تو آپ آرڈیننس کے ذریعے بھی کر دیتے ہیں، یا آپ کے جو حاضر ارکان بیٹھے ہوتے ہیں ان کی جو سادہ اکثریت ہوتی ہے، چاہے آپ کے 100 ارکان بیٹھے ہیں ان سے 50-51 آپ ووٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کا قانون بن جاتا ہے، ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جاتا ہے. لیکن یہ بات ایک بڑی کلیئر ہے کہ جو ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے اس سے کبھی بھی آئین کے اوپر فوقیت نہیں مل سکتی. جس طرح سے صدر کی بحث ہوتی ہے کہ صدر کو تاریخ دینے کا اختیار ہے، چیف الیکشن کمشنر کو نہیں. تو چیف الیکشن کمشنر کو اختیار ابھی 57-58 جو سیکشنز ہیں الیکشن ایکٹ کی اس کے اندر ترامیم کر کے صدر سے اختیار لے کے چیف الیکشن کمشنر کو دیا گیا. حالانکہ آئین کا آرٹیکل 48 سب سیکشن 5 صدر مملکت کو الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار دیتی ہے. اسی طرح سے اگر آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت اگر کسی بندے کو ڈسکوالیفائی یعنی کہ وہ ممبر اسمبلی بننے کے لیے اہل نہیں ہے تو اس کی نااہلی کو اس کی اہلیت میں بدل نہیں سکتے آپ، جب تک آپ آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے اندر آپ ترمیم نہیں کر سکتے یا ترمیم نہیں کر دیتے. صرف الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر کے آپ کسی بندے کی نااہلی کو اہلیت میں نہیں بدل سکتے. یہ معاملہ اگر کرتی بھی ہے پی ایم ایل این تو الیکشن کمیشن میں اگر جاتے نہیں ہیں سال کہ میری دائری ختم ہوگی کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے، وہ چیلنج ہوں گے، ڈی بی میں جائیں گے، وہاں سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائیں گے اور سپریم کورٹ ان کو اسٹرائک ڈاؤن کر دے گی. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں میاں صاحب کہ جسٹس قاضی فائز صاحب ان کے حوالے سے لینینٹ ہوں گے تو یہ ان کی بہت بڑی بھول ہے. جسٹس قاضی فائز صاحب، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس جو یحییٰ آفریدی ہیں، یہ آئین کے حوالے سے بہت اسٹرکٹ، بہت سخت ججز ہیں یہ، کہ مجھے نہیں لگتا میاں صاحب کو بہت سموتھ سیلنگ جو ہے وہ جوڈیشری کے اندر ملے گی.
بلکہ مجھے لگتا ہے کہ جو ان کی کوشش تھی کہ جو ان کی خواہش تھی کہ وہ چیف جسٹس عمر رضا بندیال کے بعد وہ پاکستان آئیں، تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو اس حوالے سے اسموتھ سیلنگ نہیں ملے گی، بلکہ مایوسی کا سامنا ہی شاید کرنا پڑے۔ تو پہلے جیل جائیں گے، جیل سے کورٹ جائیں گے، یعنی اپنے آپ کو سبمٹ کریں گے کورٹ کے سامنے، پھر ان کی سسپینشن آف سینٹنس ہوگی، پھر وہ گھر چلے جائیں گے، بعد میں کیس ان کا ٹرائل چلتا رہے گا۔ تو یہ سارا پروسیس ہے، نائلی میری نظر میں ختم نہیں ہوگی، بلکہ اگر انہوں نے ختم کرنے کی کوشش کی بھی تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں آڑے آ جائے گی، چاہے چیف جسٹس اس وقت کوئی بھی ہو۔ تو یہ ساری اپڈیٹس ہیں جناب، آپ کی خدمت میں حاضر کرنی تھی۔ فی الوقت مجھے دیجیے اجازت۔